نبی نے حدیث میں فرمایا کہ قرب قیامت میں حال یہ ہو جائے گا کہ اسلام رسول رواج کا نام رہ جائے گا اور مسلمان صرف نام کا رہ جائے گا. اور آج دنیا میں آپ کو نام کے کتنے مسلمان ملتے ہیں؟ نام نور الاسلام ہے لیکن دور دور اسلام کا اس سے واسطہ ہی نہیں ہے. نام جو ہے اس کا جو ہے شمس الاسلام ہے لیکن اسلام کا دور دور واسطہ ہی نہیں ہے. اس لیے یہ ضروری ہے, تبھی نبی فرما رہے ہیں یہ صراط مستقیم اعتدال اور توازن کے ساتھ آپ جس کو اسلام سمجھ رہے ہیں وہ کہیں افراط اور تفریط میں نہیں چلے گئے. اس لیے فرمایا تو صراط مستقیم پہ قائم رہے جیسا کہ تجھے حکم دیا گیا.